جو ہمارے والدین ہیں الحمدللہ ہمیں بہت اچھی تربیت دیا ہے، وہ ہمارے لیے دنیاوی تعلیم کا بھی انتظام کیے ہیں اور دین کا بھی انتظام کیا ہے۔ میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ رب العالمین ہمارے والدین کو اور خود مجھ کو دین پر عمل کرنے کی توفیق دے۔ عبد الرحمان ایک 15 سالہ بچہ جو یہ خوبصورت دنیا نہیں دیکھ سکتا ہماری طرح، لیکن اس کا جذبہ، میری ان والدین سے گزارش ہے کہ میرے جیسے نابینا بچے ہیں انہیں گھر میں بٹھا کر رکھے ہیں، آپ اپنے بچوں کو اسکول میں بھیجائے، اور یہی میری آئی پلس ٹی وی کے ذریعے آپ تمام سے گزارش کی جاتی ہے۔ الحمدللہ 10ویں کلاس کا طالب علم ہوں اور دارالشفا بلائنڈ ہائی اسکول میں پڑھتا ہوں۔ اس پرشب دور میں امت مسلمہ کو شیطانیت سے دور رکھنے کے لیے جو کوشش کی جا رہی ہے آئی پلس ٹی وی کی جانب سے، الحمدللہ ہمیں فخر ہے، اور میرے خود کے گھر میں آئی پلس ٹی وی کی وجہ سے عبد الرحمان آپ کے سامنے ایک مثال ہے کہ عبد الرحمان فجر کی نماز پڑھتے ہی، فجر سے ہی سننا شروع کرتا ہوں اس کے پروگرامز، اسکول سے آنے کے بعد اگر دیکھنے کا موقع مل گیا تو الحمدللہ آئی پلس ٹی وی دیکھ۔ آئی پلس ٹی وی لوگوں کا وہ دوست بننے کی جد و جہد کر رہا ہے جو انہیں نیکی کی طرف ابھارے۔ آئی پلس ٹی وی دیکھنے سے ہمارے علم میں اضافہ ہوا، جو سکھا رہے ہیں وہ فائدہ مند ثابت ہو رہی ہے الحمدللہ۔ میں نابینا ہوں اور آپ لوگ بینا ہیں، میں الحمدللہ آئی پلس ٹی وی سن سکتا ہوں اور آپ لوگ تو آئی پلس ٹی وی دیکھ بھی سکتے ہیں اور سن بھی سکتے ہیں۔ اگر میں اس سے اتنا فائدہ اٹھا سکتا ہوں تو آپ لوگ اس سے اور بھی زیادہ فائدہ اٹھا سکتے ہیں، تو آئی پلس ٹی وی ضرور دیکھیں اور لوگوں کو بھی آئی پلس ٹی وی دیکھنے کی دعوت دینے کی دعوت۔ میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ آئی پلس ٹی وی گھر گھر پہنچے اور در در پہنچے۔ اللہ جس کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کرتا ہے اسے دین کی سمجھ دے دیتا ہے۔ اور بھی دلوں کو چھو جانے والی کئی داستانیں ہیں ہمارے ناظرین کی، یہ صرف ایک تعاون ہی نہیں بلکہ آج کی ضرورت ہے۔ آئی پلس ٹی وی کو بڑھ چڑھ کر تعاون کریں۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں آئی پلس ٹی وی 5000 خیر خواہ تک پہنچنے کی کوشش کر رہا ہے۔ الحمدللہ اب تک ہمارے ساتھ 450 خیر خواہ جڑ چکے ہیں۔ آپ بھی کوشش کریں کہ اس کا حصہ ضرور بنیں۔ اگر اللہ نے آپ کو استطاعت دی ہے تو پورا حصہ لیجیے، اور اگر ناممکن ہو تو آدھا، ایک چوتھائی، یا جو آپ کے لیے ممکن ہو، لیکن اس نیک کام میں ہمارے ساتھ ضرور جڑیں۔ جزاک اللہ خیر۔ ابھی کال یا میسج کریں 9588888 26 پر یا آن لائن ٹرانسفر کریں۔